اسجد پہ ضیاء پہ میں ہوں فدا، اختر کا گدا ہوں نوری ہوں، اسجد پہ ضیاء پہ میں ہوں فدا، اختر کا گدا ہوں نوری ہوں۔ مفتی مولانا آفتاب قاسم صاحب کا لکھا ہوا، ایک جگہ یہ کلام پڑھا جا رہا تھا، ایک صاحب پڑھ رہے تھے، علامہ صاحب جو ہے نا مسکرا رہے تھے بار بار، جب مکتا آیا تو پتا چلا کہ یہ مولانا آفتاب قاسم کا لکھا ہوا کلام ہے، جو حضور تاج الشریعہ کے بھی چہیتے ہیں اور علامہ صاحب قبلہ کے بھی چہیتے ہیں۔ سبحان وہ کہتے ہیں اسجد پہ ضیاء پہ میں ہوں فدا، اختر کا گدا ہوں نوری ہوں، سن لو تو ذرا تم شیطانو چھیڑو نا مجھے میں رضوی ہوں، سن لو تو ذرا تم شیطانو چھیڑو نا مجھے میں رضوی ہوں، بدکار ہوں گرچہ میں مولا، مجرم ہوں یقیناً آسی ہوں، لیکن ہوں سگے دربار رضا، لیکن ہوں سگے دربار رضا، چھیڑو نا مجھے میں رضوی ہوں، لیکن ہوں سگے دربار رضا، چھیڑو نا مجھے میں رضوی ہوں، چلتے گئے مجھ سے کیوں یہ بھلا، مسلک کا میں ادنا خائی ہوں، چلتے گئے مجھ سے کیوں یہ بھلا، مسلک کا میں ادنا تائی ہوں، مرشد نے کرم مجھ پر یہ کیا، سب کہنے لگے میں رضوی ہوں، مرشد نے کرم مجھ پر یہ کیا، سب کہنے لگے میں رضوی ہوں، سب ٹوٹے پڑے کیوں مجھ پہ بھلا، کیا چور ہوں میں یا باغی ہوں، سب ٹوٹے پڑے کیوں مجھ پہ بھلا، کیا چور ہوں میں یا باغی ہوں، بس جرم یہی بس جرم یہی کہ میں نے کہا جو چاہے کرو میں رضوی ہوں، بس جرم یہی کہ میں نے کہا جو چاہے کرو میں رضوی ہوں، بس جرم یہ ہے کہ میں نے کہا جو چاہو کرو میں رضوی ہوں، ہر رضوی شیدا خواجہ کا، چشتی بھی ہوں پکا رضوی ہوں، ہر رضوی شیدا خواجہ کا، چشتی بھی ہوں پکا رضوی ہوں، کہتا ہے ہر ایک شیدا تیرا برکتی ہوں میں رضوی ہوں، کہتا ہے ہر ایک شیدا تیرا برکتی ہوں میں رضوی ہوں، فیضان رضا جاری ہے یہاں میں قادری در کا بھکاری ہوں، فیضان رضا جاری ہے یہاں میں قادری در کا بھکاری ہوں، مسلک مکاری نہیں ہے مجھ میں ذرا، مکاری نہیں ہے
مجھ میں ذرا میں قدری ہوں میں رسوی ہوں مکاری نہیں ہے مجھ میں ذرا میں قدری ہوں میں رسوی ہوں اسجد سے زیادے یہ فرمایا قاضی ہے تو اور میں حامی ہوں اسجد سے زیادے یہ فرمایا قاضی ہے تو اور میں حامی ہوں یہ در سے وفا امجد سے ملا یہ در سے وفا امجد سے ملا وہ کہتے رہے میں رضوی ہوں یہ در سے وفا امجد سے ملا وہ کہتے رہے میں رضوی ہوں بولیں گے شکیل اور جمال رضا زاہد نے کہا میں شاہد ہوں یوسف نے تو عاشق سے یہ سنا ابا نے کہا میں رضوی ہوں حضرت کو جو ہے نا تاج الشریعہ سرکار کو ہم لوگ ابا بولتے تھے شریعہ سرکار کا بریلی شریف میں زیادہ تر لوگ حضرت کو ابا بولتے تھے وہی مولانا آفتاب صاحب نے لکھا ہے ہاں سبحان اللہ بولیں گے شکیل جمال رضا بولیں گے شکیل جمال رضا زاہد نے کہا میں شاہد ہوں یوسف نے تو عاشق سے یہ سنا ابا نے کہا میں رضوی ہوں یوسف نے تو عاشق سے یہ سنا ابا نے کہا میں رضوی ہوں مرشد نے تو طاہر سے یہ کہا ناری ہے تو اور میں نوری ہوں مرشد نے تو طاہر سے یہ کہا ناری ہے تو اور میں نوری ہوں طاہر تو ہے چیلا شیطان کا تو پدری ہے میں رضوی ہوں طاہر تو ہے چیلا مرشد نے تو یہ طاہر سے کہا ناری ہے تو اور میں نوری ہوں طاہر تو ہے چیلا شیطان کا تو پدری ہے میں رضوی مکارو سنو سبحان اللہ اعلان میرا تم سب پہ میں تنہا بھاری ہوں مکارو سنو اعلان میرا تم سب پہ میں تنہا بھاری ہوں مسلک کو نہ چھوڑو نادانو اب تم بھی کہو میں رضوی ہوں مسلک کو نہ چھوڑو نادانو اب تم بھی کہو میں رضوی ہوں غدارو گھبراؤ نہ تم آفتاب رضا مرشد نے کہا میں راضی ہوں گھبراؤ نہ تم آفتاب
ऐसा मुर्शिद ने कहा मैं राशिब असजद गए गवा और साथ जिया असजद गए गवा और साथ जिया है शुक्र खुदा मैं रज़वी हूँ असजद गए गवा और साथ जिया है शुक्र खुदा मैं रज़वी हूँ।